अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, सियाल उर्दू एकेडमी में आपको खुश आमदीद कहते हैं। नाजरीन, आज की इस वीडियो में हम बाले जिब्रील की तीसरी गज़ल को ज़ेर बहस लाने वाले हैं। तो आइए शुरू करते हैं। अजीज़ान मन, इकबाल कहते हैं, गैसुए ताबदार को और भी ताबदार कर, होशो खिरद शिकार कर, कल्बो नज़र शिकार कर। गैसू बालों को कहा जाता है, ताबदार से मुराद चमकदार, होश से मुराद अक्ल और खिरद से मुराद समझ बूझ। कल्ब दिल को कहते हैं और नज़र से मुराद निगाह। इकबाल कहते हैं कि ए खालिक हकीकी, अपने बालों को तू इतना चमकदार कर दे कि मैं इन बालों के दाम में, इन बालों की कैद में आ जाऊं। यानी यहाँ पे गैसुए ताबदार से मुराद खालिक हकीकी की सिफात हैं, अल्लाह ताला की सिफात हैं। इकबाल कहते हैं कि या अल्लाह, तेरी सिफात हर जगह फैली हुई है, मैं ये मानता हूँ, लेकिन मैं ये चाहता हूँ कि तू इन सिफात को और भी मेरे ऊपर अयां कर, ताकि मैं इन सिफात का कायल हो जाऊँ, इनका दीवाना हो जाऊँ और इनमें ख़ुद को कैद कर लूँ। तेरी इन सिफात में मैं होश और समझ को अपना कैदी बना लूँ और तेरी इन सिफात में अपने दिल को कैदी बना लूँ, अपनी समझ बूझ को कैदी बना लूँ। यानी गैसुए ताबदार को और भी ताबदार कर, अपनी इन सिफात को और भी मेरे ऊपर ज़्यादा अयां कर, ताकि मैं मुकम्मल तौर पर तेरा दीवाना बन सकूं, मुकम्मल तौर पर इन सिफात के पेचो खम में कैदी बन सकूं। दूसरे शेर में इकबाल कहते हैं, इश्क भी हो हिजाब में, हुस्न भी हो हिजाब में, या तो खुद आशिकार हो या मुझे आशिकार कर। हिजाब पर्दे को कहा जाता है और आशिकार से मुराद अयां। इकबाल कहते हैं कि या अल्लाह, मेरे दिल में जज्बा-ए इश्क है, मैं तेरा आशिक हूँ और तू तो हुस्न है। तो ये कहाँ का उसूल है कि आशिक भी पर्दे में हो और हुस्न भी पर्दे में हो। या अल्लाह, या तो खुद तू मेरी ज़ात के ऊपर अयां हो जा, खुद मेरे ऊपर आशिकार हो जा, या फिर मुझे इतनी तू ताकत दे कि मैं अपने इश्क के जलवे तेरे सामने पेश कर सकूं। इश्क भी हो हिजाब में, इश्क हिजाब में हो और हुस्न भी हिजाब में हो, तो ये दो तरह की कंडीशनें अच्छी नहीं हैं। या तो खुद तू मेरे ऊपर आशिकार हो जा, या फिर मुझे इतनी ताकत दे, मुझे इतनी वैल्यू दे, मुझे इतनी अहमियत दे कि मैं अपने इश्क के जलवे तेरे सामने जाहिर कर सकूं। तीसरे शेर में इकबाल कहते हैं, तू है मुहीते बेकरां, मैं हूँ ज़रा सी आबजू, या मुझे हम कनार कर या मुझे बेकिनार कर। मुहीते बेकरां से मुराद ऐसा समंदर जिसकी कोई हदूद ना हो, लामहदूद समंदर, और आबजू छोटी सी नदी, ज़रा सी आबजू छोटी सी नदी। मुझे हम किनार कर या फिर बेकिनार कर। इकबाल कहते हैं कि या अल्लाह, तू, तेरी ज़ात लामहदूद ज़ात है जिसकी कोई हद नहीं, और मैं क्या हूँ, मैं एक छोटी सी नदी हूँ। तो या तू मुझे अपने समंदर में शामिल कर दे, यानी तू एक लामहदूद समंदर है और मैं छोटी सी नदी हूँ, तो इस छोटी सी नदी को इस लामहदूद समंदर में शामिल कर दे, ताकि मेरी भी कुछ वैल्यू बन जाए, मेरी भी कुछ वक़्त बन जाए। या फिर अगर तू ऐसा नहीं करता, या फिर मुझे इतनी ताकत दे कि मैं बेकिनार हो जाऊं, मेरा कोई किनारा ना रहे, मैं भी तेरी तरह लामहदूद हो जाऊं। चौथे शेर में इकबाल कहते हैं, मैं हूँ सदफ तो तेरे हाथ मेरे गोहर की आबरू, मैं हूँ हज़फ तो तू मुझे गोहर शाहवार कर। सदफ कहते हैं सिप्पी को, और गोहर सिप्पी के अंदर जो हीरा होता है, जो मोती होता है, उसे गोहर कहा जाता है। इकबाल कहते हैं कि अगर मैं एक सिप्पी हूँ तो ये तेरे ऊपर है कि मेरे अंदर का जो हीरा है, तू उसकी तराश खराश करके उसे दुनिया के सामने अयां कर दे। यानी मेरे अंदर के जो टैलेंट है, मेरे अंदर का जो इश्क है, उसको निखारने की जिम्मेदारी तेरे ऊपर है कि तू उस जज्बा इश्क को और निखार,
تاکہ میں دنیا میں ایک اعلیٰ مقام حاصل کر سکوں۔ میں ہوں صدف، اگر میں ایک چھوٹی سی سپی ہوں تو میرے اندر کا جو ہیرا ہے اس کو نکھارنے کی ذمہ داری تیری ہے، تو ہی اس ہیرے کو عزت دے، آبرو دے۔ میں ہوں حذف، اور اگر میں ایک چھوٹی سی ٹھیکری ہوں، حذف کہتے ہیں ٹھیکری کو، اگر میں چھوٹی سی ٹھیکری ہوں تو مجھے گوہر شاہ سوار کر۔ تو تیرے ذمہ ہے کہ تو اس عام معمولی سی ٹھیکری کو ایک ایسا موتی بنا دے جو کہ بادشاہوں کے کام آئے، جو کہ بادشاہوں کے تاج میں ہوتا ہے۔ اگر میں ایک صدف ہوں، سپی ہوں، تو میرے اندر کے موتی کی جو چمک ہے، جو اس کی اہمیت ہے، وہ تیرے ذمہ ہے کہ تو اس کو عیاں کر لوگوں کے سامنے۔ اور اگر میں معمولی سی ٹھیکری بھی ہوں تو تب بھی تو مجھے اتنا تراش خراش کے، اتنا قابل بنا دے، اتنا معتبر بنا دے کہ میں تیرے بادشاہوں کے تاج میں سجا جاؤں۔ اگلے شعر میں اقبال کہتے ہیں، نغمہ نو بہار اگر میرے نصیب میں نہ ہو، اس دم نیم سوز کو طائر کے بہار کر۔ نغمہ تو آپ جانتے ہیں، نغمہ نو بہار، نئی آنے والی بہار، اور دم کہتے ہیں سانس کو، نیم سوز آدھا جلا ہوا سانس، نیم آدھے کو کہتے ہیں، سوز جلنے کو کہتے ہیں، اور طائر کہتے ہیں اس چھوٹے پرندے کو جو بہار سے پہلے چمن میں آ کے گنگناتا ہے، یعنی کہ بہار کی آمد کا اندیشہ دیتا ہے، خبر دیتا ہے۔ اقبال کہتے ہیں کہ اگر میرے نصیب میں نئی بہار دیکھنا نہیں ہے تو مجھے اتنا معتبر کر دے کہ میں اس طائر کے بہار بن جاؤں، وہ چھوٹا سا پرندہ بن جاؤں جو بہار میں آ کے بہار کی آمد کا اعلان کرتا ہے۔ اس سے مراد یہ ہے کہ یا اللہ، اگر میرے نصیب میں مسلمانوں کا عروج دیکھنا نہیں ہے، میرے نصیب میں مسلمانوں کی ایک مضبوط سلطنت دیکھنا نہیں ہے، تو پھر تو مجھے اتنا بنا دے، تو مجھے اس پرندے کی طرح بنا دے، تو مجھے ایسا بنا کہ میں مسلمانوں کو نئی سلطنت کی خوشخبری دے سکوں۔ اور اس کے بعد، باغ بہشت سے مجھے حکم سفر دیا تھا کیوں، کار جہاں دراز ہے اب میرا انتظار کر۔ اقبال کہتے ہیں کہ میں جنت میں رہ رہا تھا، بڑے مزے سے وہاں پہ وقت گزار رہا تھا، اور تیرے ہی حکم سے میں دنیا میں بھیجا گیا۔ اور یا اللہ، جب میں دنیا میں آیا تو دنیا کی رنگینیوں میں، دنیا کی رعنائیوں میں کھو گیا، اس لیے یہاں کے کام کاج نے مجھے اپنے جال میں پھنسا لیا۔ تو یہ دنیا کے کام اب ختم ہونے والے نہیں، اور یہ اتنے ضروری کام ہیں کہ میں ان کو آدھا بھی نہیں چھوڑ سکتا، یعنی کہ میں ان کو نمٹا کے تیرے پاس آؤں گا۔ تیرے حکم سے میں دنیا میں آیا اور دنیا کے کاموں میں الجھ گیا، تو اب تو انتظار کر، تو میری آمد کا انتظار کر۔ باغ بہشت سے مجھے حکم سفر دیا تھا کیوں، بہشت سے تیرے ہی حکم پہ میں دنیا میں آیا، اور دنیا کی رعنائیوں میں، دنیا کے کام کاج میں کھو گیا۔ کار جہاں سے مراد دنیا کے کام کار، دراز سے مراد لمبے ہیں۔ تو اب یہ دنیا کے کام اتنے طویل ہو چکے ہیں کہ میرے پاس فرصت نہیں، اور اب تو ہی میرا انتظار کر کہ میرے یہ کام ختم ہوں اور میں تیرے پاس آ سکوں۔ اور آخری شعر، روز حساب جب میرا پیش ہو دفتر اعمال، آپ بھی شرمسار ہو مجھے بھی شرمسار کر۔ روز حساب سے مراد روز محشر، حساب کتاب کا دن، اور دفتر اعمال سے مراد نامہ اعمال۔ اقبال کہتے ہیں کہ روز حساب اور جب میرا نامہ اعمال تیرے سامنے پیش کیا جائے گا تو میرے تو چونکہ گناہ زیادہ ہوں گے تو میں شرمسار ہوں گا۔ اسی حوالے سے شیخ سعدی اپنی کتاب گلستان کے مقدمے میں لکھتے ہیں کہ روز حساب اللہ تعالیٰ اپنے فرشتوں سے کہیں گے کہ مجھے اپنے بندوں سے حیا آتی ہے، کیونکہ ان کا میرے سوا اور کوئی نہیں ہے۔ تو اقبال بھی اسی چیز کو یہاں پہ کہہ رہے ہیں کہ جب انسان کا نام اعمال خدا کے سامنے پیش کیا جائے گا تو گناہوں کی زیادتی کی وجہ سے انسان شرمسار ہوگا، اور یہی شرمساری مغفرت کی وجہ بنے گی۔ تو
تو اقبال کہتے ہیں کہ قیامت کے دن جب میرے گناہ تیرے سامنے ہوں گے تو میں تجھ سے شرمسار ہوں گا، اور تجھے جلوہ آئے گا اور تو میرے گناہوں کو بخش دے گا۔ ایک تو انسان کو اس چیز پہ شرم آئے گی کہ اس کے گناہ زیادہ ہیں، اور دوسرا انسان اس وجہ سے شرمسار ہوگا کہ گناہوں کے باوجود بھی اس کی مغفرت کر دی جائے گی۔ روز حساب جب میرا پیش ہو دفتر اعمال، آپ بھی شرمسار ہو مجھے بھی شرمسار کر۔ اقبالیات کا سلسلہ جاری ہے۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے احسان احمد سیال کو دیجیے اجازت۔ اللہ نگہبان۔